हम मुसलमान आज हमने कहा ये मूर्ति की क्या ज़रूरत है, डायरेक्ट दौलत को पूजो। तो हमने डायरेक्ट दौलत को पूजना शुरू कर दिया। नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज हम आगाज़ करेंगे सूरह ज़ुमर को समझने का, और जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें मोती हम सब की ज़िंदगियों के लिए उतारे हैं। बहुत ही खूबसूरत ये सूरत है हमारे कुरान मजीद की। वैसे तो हर सूरत और हर आयत ही खूबसूरत है, पर जब आप सूरह ज़ुमर को शेख माहिर अल-मवाक़ली की आवाज़ में सुने तो बिल्कुल एक लर्ज़ा सा तारी हो जाता है। एक डिवाइन म्यूज़िक का आपको पता चलता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना खूबसूरत कलाम हमारे लिए उतारा है। तो इस सूरत का आगाज़ वैसे ही हो रहा है जैसे हरूफ मुक़त्ताआत के साथ जो सूरतें स्टार्ट होती हैं उनका है, बट इसमें हरूफ मुक़त्ताआत नहीं हैं, पर इसके बाद आने वाली 7 सूरतों में हरूफ मुक़त्ताआत हैं और वो हामीम उसमें लाजिम है, और 7 सूरतें हामीम से स्टार्ट हो रही हैं। इसके बाद वाली सूरत सूरह गाफिर, वो स्टार्ट ऐसे होती है, हामीम तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम। तो वहाँ अज़ीज़ुल हकीम है सूरह ज़ुमर में, और सूरह गाफिर में अज़ीज़ुल अलीम। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन सूरतों में जो हमारे लिए सबक रखा है वो है तौहीद अमली। तौहीद अमली कि हम अपनी ज़बान से तो कहते हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह को एक मानो, ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला मौजूदा इल्ला बिल्लाह, ला मकसूदा इल्ला बिल्लाह। बट हमारी रियलिटी बहुत डिफरेंट है। हमारी रियलिटी के अंदर हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत नहीं कर रहे होते। हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की नमाज़ें तो पढ़ रहे होते हैं, उसके लिए रोज़े तो रख रहे होते हैं, उसके लिए हज भी करने जाते हैं, ज़कात भी दे देते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारा सूदी कारोबार भी चल रहा होता है, हमारी रिश्वत भी चल रही होती है, हम हराम खाना भी नहीं छोड़ते और हराम खिलाना भी नहीं छोड़ते। तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो नमाज़ें हैं वो भी उसके तरीके से करे जा रहे हैं, लेकिन हम बाकी काम अपने दुनियावी लोगों के हिसाब से चला रहे हैं। पर इन तमाम सूरतों में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है कि इताअत कुल्ली खालिस, अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए इबादत जो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत है वो खालिस अल्लाह के लिए होनी चाहिए, और अल्लाह ताला को आपकी इताअत खालिस अपने लिए चाहिए। आधा किसी तागूत की इबादत और आधी अल्लाह की। अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत गयूर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहता है कि पूरी ही उनको दे दो। कोई 5% अल्लाह की इबादत और 95% किसी और की इबादत, अल्लाह को यह कबूल नहीं है, अल्लाह को शिर्क कबूल नहीं है। तो ये हमारे तौहीद फिल अमली, यानी हमारे अकीदे में तो हम कहते हैं कि अल्लाह एक है, लेकिन हम अल्लाह की एक नहीं मानते, अल्लाह की एक सुनने को तैयार नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हराम मत खाओ, हलाल रोज़ी कमाना इबादत है, लेकिन हमारा ध्यान है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा दौलत जमा करनी है। जब ज़्यादा से ज़्यादा दौलत जमा करने की रेस में हम लगते हैं तो हम भूल जाते हैं कि क्या हलाल है, क्या हराम है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें फरमाया है कि दीन को कुल का कुल खालिस किया जाए अल्लाह के लिए। जैसे सूरह बकरा की आयत नंबर 208, उसकी अगर आप मुताला करें तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान इन्नहु
लकुम उदुव्वुम मुबीन। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, दीन में दाखिल हो जाओ पूरे के पूरे। यानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला को हम कुल्ली 100% दीन पे चलने वाले चाहिए। अगर हम कहें 90% अल्लाह के हुक्म से और 10% किसी और की, तो अल्लाह को ये मंजूर नहीं है। अल्लाह वो आपकी इताअत, वो आपकी इबादत ठुकरा देगा। अगर आप कुल के कुल अपने दिल से कोशिश करें और 100% अल्लाह की इबादत करने की कोशिश करें और फिर कोई कमी कोताही रह जाए, तो अल्लाह बेशक गफूर और रहीम है। लेकिन हमें खुल्लम खुल्ला पता है कि सूदी लेन देन, रिश्वत का लेना देना, हराम खाना या खिलाना, ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला को सख्त नापसंद है। लेकिन फिर भी हम वो करते हैं अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगियों में, तो ये अल्लाह को बिल्कुल गवारा नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया है कि दीन में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। और अगर आप पूरे के पूरे दाखिल नहीं होते, तो सूरह बकरा की आयत नंबर 85 में अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, अफ़तुमिनूना बिबाज़िल किताबि व तकफ़ुरूना बिबाज़। यानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला कह रहे हैं कि किताब के कुछ हिस्से को तो आप मानते हैं और कुछ को ठुकरा देते हैं। तो ऐसा जो भी करेगा कि हम दीन में पिक एंड चूज़ करें, कि हम बोलें कि यार ये हमें सूट करता है कि हमने चिकन हलाल खानी है, हमने मटन भी हलाल खाना है, लेकिन हम मॉर्गेज ज़रूर लेंगे, हम गाड़ी किस्तों पे ज़रूर लेंगे, हम अपना फर्नीचर, अपने घर की चीज़ें किस्तों पे सूदी तरीके से ज़रूर लेंगे, ठीक है। लेकिन हम नमाज पूरी पढ़ेंगे, हम हर साल उम्रे करेंगे, और उम्रे करने की फरीज़त नहीं है हमारे पास, उम्रा हम पे फ़र्ज़ नहीं है, उम्रा एक नफली इबादत है। तो एक दफ़ा भी आप ज़िंदगी में करें तो काफ़ी है। लेकिन हम सूदी कारोबार करके हर साल उम्रे करें, रमज़ान के उम्रे करें, रमज़ान के आखिरी अशरे आप सऊदी अरेबिया में गुजारें और खाना काबा में एतकाफ़ करें, लेकिन आपकी कमाई जायज़ नहीं है, तो उसका असर नहीं होगा। यानी हमें बताया गया है कि एक शख्स बहुत दूर से सफ़र करके आया और फिर वो थका माना, उसके कपड़ों पे भी गर्द लगी हुई है, लेकिन वो खाना काबा के ग़िलाफ़ से लिपट के जब दुआ करता है अल्लाह सुब्हानहु व तआला से, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होती, क्योंकि फरमाया गया है कि जो उसने खाया वो भी हराम, जो उसने पिया वो भी हराम, जो उसने पहना हुआ है वो भी हराम, तो उसकी दुआ कैसे कबूल होगी। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला को थोड़ा अमल कबूल है, लेकिन हलाल की रोज़ी से, तैयब रोज़ी से। अल्लाह सुब्हानहु व तआला को हराम किया एक भी बूंद कबूल नहीं है। तो अब आपने और मैंने सोचना है कि हम अपनी ज़िंदगियों में क्या कर रहे हैं। हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला की इताअत कर रहे हैं या तागूत की इताअत कर रहे हैं। अब तागूत जो लफ्ज़ है वो तुग़यानी से आया है। अगर दरिया अपने तरीके से चल रहा है तो दरिया बड़ा खूबसूरत लग रहा है, पर दरिया ज़रा बाहर हो गया, तुग़यानी पे आ गया, तो नुकसान पहुँचाता है। तो इसी तरह है, यानी तागूत हमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला में सूरह बकरा से हमें पढ़ाया जा रहा है। यानी आयतुल कुर्सी के बाद से जो अगली आयत शुरू होती है, ला इक्राह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्दु मिनल गय फमन यकफुर बित्तागूति व युमिन बिल्लाह। यहाँ से शुरू होके हमें पढ़ाया जा रहा है और पूरे कुरान में काफ़ी दफ़ा हमें ये बात पढ़ाई गई है। इसी तरह अगर हम तागूत की इबादत करेंगे, यानी गैर अल्लाह को राज़ी करने के लिए हम अल्लाह को नाराज़ करेंगे, तो हम कैसे कामयाब होंगे। तो सूरह बकरा की आयत नंबर 85 में भी ये कहा गया है कि अगर आप किताब के कुछ हिस्से को तो मानते हो और कुछ हिस्से को नहीं मानते, तो उसमें आपके लिए क्या है, दुनिया में रुसवाई का अज़ाब, जो आज हम सब के माथों पे लिखा हुआ है कि रुसवाई हमारा मुकद्दर है। आज 2 अरब से ज़्यादा मुसलमान दुनिया में मौजूद हैं, लेकिन इज़्ज़त नाम की कोई शय नहीं। हमारे पास डॉलर्स बहुत हैं, हमारे पास पैसे बहुत हैं, हमारे पास आबादी बहुत है, हमारे पास रिसोर्सेज बहुत हैं, लेकिन हमारे पास इज़्ज़त नहीं है। क्योंकि इस दीन के अंदर हमें इज़्ज़त अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान पे और अल्लाह तबारक व तआला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत
کی وجہ سے ہمیں عزت ملی۔ جب ہم نے قرآن و سنت کو چھوڑ دیا تو ہم بے یار و مددگار ہو گئے۔ تو جس قرآن نے ہم کو عزت دلوائی اسی قرآن کو چھوڑ دیا تو بے عزتی ہمارا مقدر ہے۔ آج دنیا میں مسلمان پیروں میں لوگوں کے پڑے ہیں، غلامی ایک طرح سے ہماری چل رہی ہے۔ کہنے کو تو آپ کہہ لیں کہ 57 ملک ہیں، لیکن اصل میں آپ کا مقام کچھ بھی نہیں ہے، آپ کسی اور کے تلوے چاٹ رہے ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا ہم تیار ہیں کہ دین کے اندر پورے کے پورے داخل ہونا، اور دین میں پورا داخل ہونا کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی انسان پہ وہ بوجھ نہیں ڈالا جو وہ نہیں اٹھا سکتا۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها۔ لیکن ہم نے اور آپ نے یہ بنا لیا ہے کہ ہمیں ایک کھانا تو کھانا ہے، اب ہمیں ایک روٹی ہمیں سکون سے عزت سے اللہ حلال کھلا رہا ہے، ہمیں 3 روٹی کھانی بھی نہیں ہے، لیکن ہمیں 3 روٹی کمانی ہے کہ ہمارے بچے، ان کے بچے اور ان کے بچے آرام سے رہ سکیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہم اپنی قبروں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، ہم اپنی قبروں کو آگ سے بھر رہے ہیں۔ یعنی فرمایا گیا ہے قرآن مجید میں، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے۔ لیکن ہم یہ حرام کی کمائیاں کھلا کے، ہم یہ رشوت کی کمائیاں کھلا کے، ہم یہ سود کی کمائیاں کھلا کے اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر رہے۔ آپ دیکھیں جو لوگ حلال کمائی کرتے ہیں ان کی اولاد بھی ان کی اطاعت گزار ہوتی ہے، اولاد بھی ان کی فرما بردار ہوتی ہے، ان کی عزت کرتی ہے، بڑھاپے میں بھی ان کی خدمت کرتی ہے۔ جو لوگوں کی کمائی ٹھیک نہیں ہوتی ان کی اولاد بھی نافرمان ہوتی ہے، وہ غلط راستوں پہ بھی چلتے ہیں، وہ اس دنیا میں بھی ان کو ذلیل کراتے ہیں اور آخرت میں بھی ان کو رسوا کرائیں گے۔ تو ہمیں اور آپ کو دیکھنا ہے کہ اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے۔ کیا ہمیں فائدہ ہو رہا ہے اس حلال کی کمائی کا یا حرام کی کمائی کا؟ تو ہمیں ہی ہو رہا ہے۔ یہ حلال کی کمائی کمائیں گے تو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائیں گے۔ کمانے آپ نے اپنے زندگی میں وہی $1 ملین ہے، چاہے کچھ بھی کر لیں آپ۔ اب وہ $1 ملین آپ نے حلال سے کمائیں گے تو اللہ اس میں برکت دے گا، تو آپ کے پاس بیماریاں کم آئیں گی، آپ کے پاس کورٹ کیس کم آئیں گے، آپ کے پاس ڈفرینٹ جرمانے کم آئیں گے، آپ کی اور مسائل اللہ سبحانہ و تعالیٰ ویسے ہی حل کر دیں گے۔ لیکن اگر وہ ہم حرام سے کمائیں گے، بے شک $1 ملین کی جگہ ہم $10 ملین کما لیں، لیکن جو $10 ملین ہیں وہ کورٹ کیس میں، لیگل فیس میں، بیماریوں میں، علاج کرانے میں اور ڈفرینٹ مسائل کے اندر ایسے جائیں گے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ تو اصل میں جو آپ کو ملنا ہے وہ آپ کو وہی رزق ملنا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو لکھ دیا۔ اب ہم نمبروں کے حساب سے اس کو بڑھا لیں، لیکن آپ اصل دیکھیں، نیٹ افیکٹ دیکھیں، نیٹ افیکٹ ول آلویز بی دا سیم، اور جو حرام کمائے گا وہ ڈیفینیٹلی حلال کمانے والے سے نقصان میں رہے گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو ہمیں اور آپ کو یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے اور مخلوق کو ناراض۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ اللہ کو راضی کریں گے تو مخلوق خود بخود آپ سے راضی ہو جائے گی۔ اگر آپ مخلوق کو راضی کرنے میں اللہ کو ناراض کریں گے تو مخلوق بھی کبھی راضی نہیں ہوگی، اور اللہ تو ناراض ہے ہی، اور اللہ کی ناراضگی آپ میں اور مجھ میں ہمت نہیں ہے جھیلنے کی۔ ہم برداشت ہی نہیں کر سکتے، ہم اس دنیا کی تھوڑی سی گرمی نہیں برداشت کر سکتے، تو قبر کا عذاب، اس کے بعد کے عذاب، پھر جہنم کا ہمیش ہمیش کا عذاب ہمارا آپ کیسے جھیلیں گے؟ تو ذرا سوچئے اس بارے میں۔ تو اس میں آپ دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس صورت کے اندر ہمیں بار بار ایک ہی چیز بتا رہے ہیں کہ دین کو کل کا کل خالص کریں اللہ کے لیے، صرف اللہ کے لیے۔ ہندوؤں کو آج آپ دیکھیں تو ہندوؤں نے ایک لکشمی پوجا کرتے ہیں، وہ کہ لکشمی بائی ایک بنا لی، اس کی مورت کی وہ پوجا کرتے ہیں کہ بھائی یہ ہم سے راضی رہے گی تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے اور ہمارے پاس دولت ڈھیروں ہو جائے گی۔ ہم مسلمان آج ہم نے کہا یہ مورتی کی کیا ضرورت ہے، ڈائریکٹ دولت کو پوجو۔ تو ہم نے ڈائریکٹ دولت کو پوجنا شروع کر دیا کہ بھائی جو کچھ ہوتا ہے پیسے سے ہی ہوتا ہے، پیسہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ یعنی پیسہ اتنا ضروری ہے کہ چاہے حلال سے آئے چاہے حرام سے آئے، ہم کو پیسہ چاہیے،
اور آج ہمارے پاس 1 کروڑ ہے تو ہمیں 10 کروڑ چاہیے، 10 کروڑ ہے تو 1 ارب چاہیے۔ تو ہمیں فرمایا گیا ہے کہ بنی آدم کو میں سونے کا 1 پہاڑ دیتا تو وہ دوسرے کی خواہش کرتا، اور اگر دوسرا دیتا تو وہ تیسرے کی خواہش کرتا، اور تیسرے سے بھی اس کا پیٹ نہیں بھرے گا، اس کا پیٹ وہ قبر کی مٹی ہی اس کے منہ میں جب جائے گی تو ہی بھرے گا۔ پھر سورہ تکاثر میں کہا گیا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ لوگوں کو مالوں کی کثرت نے یہاں تک پہنچا کہ انہوں نے اپنی قبریں جا دیکھی۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ انہوں نے خوب اور زیادہ سے زیادہ کی خواہش کی ریس میں وہ ساری عمر لگے رہے، اور ایک دن ان کی ڈیتھ ہو گئی، ان کو پتہ بھی نہیں چلا، ان کے اپنے گھر والے منو مٹی تلے ان کو چھوڑ کے چلے گئے، اور وہ جو سارا مال تھا جس کے پیچھے وہ بھاگ رہے تھے وہ اسی دنیا میں رہ گیا۔ نہ تو وہ مال ان کے کام آیا، نہ وہ اولاد ان کے کام آئی، نہ وہ لوگ ان کے کام آئے، لیکن انہوں نے اپنے خالق کو، اپنے رب کو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ناراض کر کے وہ مال کما تو لیا، لیکن ہمیشہ ہمیش کی دوزخ اپنے ذمے لکھوا لی۔ یہی ہمارا امتحان ہے، یہی ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں اس دنیا کے لیے محنت اتنی کرنی ہے جتنا ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے، اور ہمیں آخرت کے لیے اتنی محنت کرنی ہے جتنا ہمیں آخرت میں رہنا ہے۔ تو آپ اور ہم دیکھ لیں کہ ہمارا دھیان کس جگہ ہے۔ ہم ایک 5 وقت کی نماز پڑھنا بھی ہمیں بوجھ لگتا ہے، جو پڑھتا ہے تو اس کو کہتے ہیں یہ مولوی ہے، نماز پڑھنا والا مولوی ہے، روزے رکھنے والا مولوی ہے، حج کرنے والا مولوی ہے، زکوٰۃ دینے والا مولوی ہے، یعنی آپ کے بیسک ستون ہیں دین کے وہ ادا کرنے والا مولوی ہو گیا۔ تو آپ نے یہ لفظ مولوی ایک گالی بنا دیا، ٹھیک ہے؟ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ نماز ہم سب پہ فرض ہے، روزے رکھنا جس کی بھی استطاعت ہے اس پہ فرض ہے، حج کرنا جس پہ بھی استطاعت ہے اس پہ فرض ہے، زکوٰۃ جو بھی اس کو دینے کے قابل ہے اس پہ فرض ہے، لیکن آپ اور ہم کیا اس کا پورا حق ادا کرتے ہیں؟ نہیں۔ ہم دین میں تو کہتے ہیں کہ کم سے کم پہ گزارا ہو جائے، کہ بھائی سنت کتنے ہیں، نفل کتنے ہیں وہ چھوڑو، صرف فرض ہی پڑھ لو، ٹھیک ہے؟ فرض پڑھنے کے لیے بھی یار صورت لمبی نہیں پڑھنا، چھوٹی سی پہ کام چلا لو۔ تو دین کم سے کم ہو جائے اور دنیا زیادہ سے زیادہ ہو جائے، جبکہ برحقیقت یہ الٹا ہونا چاہیے کہ دین زیادہ سے زیادہ ہو جائے اور دنیا گزارے لائق مل جائے، ہمیں جتنی بھی مل جائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کرم سے تو ہمارے لیے کافی ہو جائے وہ، کیونکہ یہاں ہم نے یہ 70-80 سال ہی گزارنے ہیں، باقی ہمیش کی زندگی میں ہمیں نہ یہ دولت چاہیے، نہ ہمیں یہ ساری کمائیاں چاہیے، نہ یہ ساری محنتیں چاہیے۔ تو ذرا آپ کو ہمیں سوچنا پڑے گا۔ سورۃ الزمر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین۔ الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى ان اللہ يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان اللہ لا يهدي من هو كاذب كفار۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اس کتاب کا اتارا جانا اللہ کی طرف سے ہے جو غالب ہے، حکمت والا ہے۔ اے پیغمبر، ہم نے یہ کتاب تمہاری طرف سچائی کے ساتھ نازل کی ہے، تو اللہ کی عبادت کرو، یعنی اس کی عبادت کو شرک سے خالص کر کے۔ دیکھو، خالص عبادت اللہ ہی کے لیے زیبا ہے،
اور جن لوگوں نے اس کے سوا اور دوست بنائے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو اس لیے پوچھتے ہیں کہ وہ ہم کو اللہ کا مقرب بنا دیں. تو جن باتوں میں یہ اختلاف کرتے ہیں اللہ ان میں ان کا فیصلہ کر دے گا. بے شک اللہ اس شخص کو جو جھوٹا ناشکرا ہے ہدایت نہیں دیتا. سيدنا محمد